ناظرین آپ کو اہم خبر دیں گے۔ مجموعی قومی پیداوار کے تناسب سے پاکستان خیرات کرنے والا دنیا کا سب سے بڑا ملک ہے، جبکہ ملک میں جی ڈی پی کے 1.4% کے قریب خیرات کی جاتی ہے۔ معروف عالمی جزیرے ایشین ورلڈ کی رپورٹ کے مطابق آبادی کے لحاظ سے پاکستان دنیا کا چھٹا بڑا ملک ہے اور غربت ملکی مسائل میں سے ایک بڑا مسئلہ ہے۔ ملک کی 45% افرادی قوت کی یومیہ آمدنی $2 سے کم ہے، جس کی وجہ سے پاکستان میں کثیر آبادی غربت کے مسائل سے دوچار ہونے کے باوجود صدقہ و خیرات کرنے میں سب سے آگے ہے۔ پاکستان سینٹر فار فیلنتھراپی کے رپورٹ کے مطابق پاکستان سالانہ 240 ارب روپے یعنی $2 ارب کے قریب خیرات کرتے ہیں۔ 98% پاکستانی روپے پیسے اور اجناس کی شکل میں خیرات کرتے ہیں اور فلاحی کاموں میں بلا معاوضہ بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں۔ ملک میں کیے گئے گھروں کے سروے اور مختلف تھنک ٹینکس کے اعداد و شمار کے مطابق پاکستان سے متعدد فلاحی اداروں کو صدقہ و خیرات کی رقم حوالہ کرتے ہیں، جبکہ بعض طبقات براہ راست مستحقین تک امداد پہنچانے کو فوقیت دیتے ہیں۔